جوہر ٹاؤن لاہور میں، یہ دیکھیں بھائی جان، ایک گاڑی چلتے چلتے، یہ کوئی تقریباً کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے، چوتھی دفعہ یہ واقعہ ہوا ہے، گاڑی چلتے چلتے دھڑام سے روڈ کے اندر گھس گئی۔ وہ کہتے نا کہ زمین پھٹ گئی، آسمان پھٹ گیا، اوپر گر گیا، یہ واقعی زمین پھٹ گئی اور گاڑی اس کے اندر نیچے چلی گئی ہے، اور جو اس گاڑی میں بیٹھا ہوگا اس کو تو یہی لگا ہوگا کہ بھائی کوئی قیامت کا دن آ گیا ہے، اور یہ واقعی قیامت کا ہی سما ہوگا اس بندے کے لیے۔ یہ دیکھیں اس کی گاڑی، اس کو کیا ابھی کیا کمپنسیشن ملے گی، اس بیچارے کو کیا ملے گا، اس کی گاڑی تو تباہ ہو گئی، اگر ملے گی کمپنسیشن تو پھر بھی پتہ نہیں کب ملے گی اور کیسے ملے گی، آپ کو پتہ ہے سارا۔ تو یہ قیامت کے ہی دن چل رہے ہیں بھائی جان، قیامت قریب ہے، اس کا مطلب یہ ہے۔ چوتھی دفعہ یہ روڈ اسی جگہ سیم جگہ سے نیچے گر گیا ہے، اندر گھس گیا ہے، تباہ ہو گیا، لیکن پھر بھی کانٹریکٹر چینج نہیں ہوگا، اور وہی کانٹریکٹر ہوگا جو چوتھی دفعہ جس نے بنایا تھا، پانچویں دفعہ بھی وہی بنائے گا، اور چھٹی دفعہ یہ پھر روڈ ڈیمیج ہو جائے گا، اور ہم اور آپ اسی طرح فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، اور اسی طرح ویڈیو بناتے رہیں گے اور اپنی گاڑیاں نکال کے اور چلتے بنیں گے۔ تو کیا کر سکتے ہیں، یہ حالات ہیں ہمارے آپ کے سامنے، مطلب ہم یہی کر سکتے ہیں کہ اس روڈ کو اوائڈ کریں، جو چوتھی دفعہ گرا ہے تو وہ پانچویں دفعہ بھی گرے گا۔ بھائی جان، حکومت سے اپیل ہے کہ کسی ایسے کانٹریکٹر کو کانٹریکٹ دیں جو صحیح طریقے سے روڈ بنائے تاکہ لوگوں کی جان اور مال محفوظ ہو، یہ میری ایک مدمن اپیل ہے۔ اور دیکھنے والوں، آپ دیکھ لیں اس روڈ سے آپ نے جانا ہے یا نہیں جانا، ابھی یہ آپ خود ڈیسائڈ کر لیں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔